यतीम खाने के इंचार्ज ने मुझे एक अमीर जोड़े के हवाले किया और कहा कि ये तुम्हारे नए माँ बाप हैं। मैं बहुत खुश थी कि अब मुझे घर मिलेगा, मगर वो मुझे घर नहीं बल्कि एक वीरान फार्म हाउस ले गए। वहाँ जाकर उन्होंने मुझे एक कमरे में बंद कर दिया, जहाँ पहले से कहीं बच्चों के कपड़े और जूते पड़े थे। रात को मैंने खिड़की से देखा कि वो लोग ज़मीन खोद रहे थे और एक दूसरे से कह रहे थे कि इस बच्चे का दिल मैच। मेरा नाम हमीदा है। पता नहीं मेरा ये नाम किसने रखा था, क्योंकि जब से पैदा हुई अपने नहीं देखे थे। अपने जैसे तो बहुत देखे थे, लेकिन अपने नहीं। आप सोच रहे होंगे कि अपने जैसों से क्या मतलब है। दरअसल मैंने यतीम खाने में आंख खोली थी। मुझे यहाँ पर रहना बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता था। ये यतीम खाना कोई ऐसा भी नहीं था कि बहुत ही गया गुजरा था। खाने को वक्त पर मिल जाता था, पहनने को कपड़े भी दे दिए जाते थे, सोने के लिए एक कमरा था जिसमें कई चारपाइयाँ बिछी हुई थी, लेकिन फिर भी दिल में एक खला था जो कभी नहीं भरता था। लड़की का मतलब शायद यही होता है कि काम करने की मशीन मिल गई। यहाँ पर ज़्यादातर काम जवान लड़कियों से ही करवाया जाता था। सुबह फजर से पहले हमें जगा दिया जाता था। ठंडे पानी से मुंह हाथ धोकर सहन में झाड़ू लगानी होती थी, बर्तन मांजने होते थे, कमरों की सफाइयाँ करनी होती थी। मेहमान आ जाएं तो इनके लिए चाय बनानी होती थी, सिर्फ ये दिखाने के लिए कि नौकर रखे गए हैं। एक औरत को रखा हुआ था, वो सबके सामने हुक्म देती थी, लेकिन असल काम हम ही करते थे। वो अक्सर सायादार जगह पर बैठ जाती थी और हमें आवाज़ें देती रहती थी। अगर हम थक कर ज़रा सी देर बैठ जाते तो डांट देती थी कि काम में सुस्ती क्यों है। अब मैं जवान हो रही थी तो खाने पकाने का काम भी हम सब लड़कियां किया करती थी। आटा गूंदना, सब्ज़ी काटना, दाल चढ़ाना, रोटियां पकाना। कभी हाथ जल जाते, कभी धुआं आंखों में चुभता, लेकिन शिकायत करने का कोई हक नहीं था। सफाई सुथराई के काम भी हम ही करते थे। कपड़े धोना भी हमारी जिम्मेदारी थी। साबुन से हाथ खुरदरे हो जाते थे। सर्दियों में पानी बर्फ़ जैसा लगता था, लेकिन हमें फिर भी धोना होता था। मुझे देखकर सब कहते थे कि तुम बड़ी खूबसूरत हो, तुम्हारे माँ बाप भी लगता है बड़े प्यारे होंगे। मैं इनकी बात सुनकर चुप हो जाती थी। दिल में अजीब सा दर्द उठता था। मैं सोचती थी कि प्यारे हों या बदसूरत हो, मुझे तो छोड़कर चले गए तो क्या फ़ायदा। अगर वो वाकई प्यारे थे तो मुझे अपने पास क्यों ना रखा। कभी कभी रात को सब सो जाते तो मैं जागती रहती थी, छत को देखती रहती थी, सोचती थी कि मेरा घर कैसा होता है। मेरी माँ कैसी होती, क्या वो मेरे बालों में तेल लगाती, क्या वो मुझे सीने से लगाती। फिर खुद ही आंसू पूंछ लेती थी, क्योंकि इन सवालों का कोई जवाब नहीं था। ये नहीं पता था कि आगे क्या होने वाला है, लेकिन जहाँ से निकलना मेरी ज़िंदगी का मकसद बन गया था। जाहिर है कोई भी सारी ज़िंदगी यतीम खाने में नहीं गुजारना चाहता। मैं दिल ही दिल में ऐद कर चुकी थी कि एक दिन मैं इस जगह से ज़रूर निकलूँगी। मैं अपनी ज़िंदगी खुद बनाऊँगी। मैं सिर्फ काम करने वाली लड़की नहीं रहूँगी। एक दिन मेरा भी अपना घर होगा, अपना नाम होगा, अपनी पहचान होगी। ये भी जानती थी कि माशरे में अकेले सरवाइव करना है तो सिर्फ हिम्मत, हौसले और जज्बे से काम नहीं चलेगा। मैंने बहुत सारे हुनर सीखे थे। इस यतीम खाने में बहुत से कोर्सेज करवाने के लिए एनजीओज़ आती थी, लेकिन कोई भी लड़की या लड़का दिलचस्पी से वो कोर्स नहीं करते थे। जैसे कंप्यूटर कोर्स होते हैं, यहाँ पर मुफ्त में एजेंडा यही बनाया जाता था कि हम इसीलिए इन बच्चों को ये हुनर सिखा रहे हैं ताकि ये अपनी ज़िंदगी में अपने पैरों पर खड़े हो सके। लेकिन मैं ऐसी थी कि अगर कंप्यूटर कोर्स करवाया जा रहा होता था, मैं कर लेती थी। मैंने मैट्रिक भी किया था, मैंने कंप्यूटर कोर्स भी किए थे, मैंने कपड़े सीने भी सीखे थे, खाना बनाना भी सीखा था। एक दफ़ा तो एक सर्वाइवल कोर्स भी आया था, जिसमें रस्सी को खोलना, बांधना, मुश्किल हालात में निकलना, अगर आपके हाथ बांध दिए जाएं तो वहाँ से कैसे निकलना और क्या करना, दरवाज़ा कैसे तोड़ना, ये सब कुछ भी सिखाया गया था। और इस कोर्स में मेरे अलावा और कोई लड़की भी नहीं थी। लेकिन मेरा वही हिसाब था कि मैं जितने हुनर भी सीखूं, मैं समझती थी कि कम है, क्योंकि अकेली थी और इस दुनिया में अगर मुझे अकेला रहना था तो मुझे सब कुछ आना चाहिए था। जब मैं यहाँ से निकलने की बात करती थी तो मेरी जैसी जो लड़कियाँ यहाँ पर मेरे साथ रहती थी,
وہ مجھے گھیر کر بیٹھ جاتی۔ وہ حیرت سے مجھے دیکھتی اور کہتی کہ تو نکل کے کیا کرے گی؟ نہ تیرا کوئی گھر ہے، نہ تیرے کوئی رشتہ دار ہے، باہر تیرے کوئی دوست نہیں، کہاں جائے گی؟ کیا کرے گی؟ باہر جا کر تیری کیا زندگی ہوگی؟ اس سے بھی بری زندگی ہوگی۔ یا تو کوئی تیرا فائدہ اٹھا لے گا یا پھر کسی کوٹھے میں پہنچ جائے گی، کیونکہ تو خوبصورت بھی ہے۔ ان کی باتیں سن کر کبھی دل دہل جاتا تھا، لیکن میں ہمت کر کے کہتی تھی کہ پھر جہاں ہماری زندگی کیا ہے؟ صبح سے شام تک کام، حکم، ڈانٹ اور بس انتظار۔ 2-2.5 سال بعد 200-300 لڑکیاں اور 200-300 لڑکوں کو اکٹھا کر کے ہماری شادی کروا دی جائے گی، یعنی اجتماعی شادی۔ ایک یتیم خانے کی لڑکیوں کی شادی دوسرے یتیم خانے کے لڑکوں سے کروا دی جاتی ہے۔ سب کچھ ایک ہی دن میں، ایک ہی سٹیج پر، جیسے کوئی بوجھ اتارا جا رہا ہو۔ 2 لوگ ایک جیسے ہی ہوتے ہیں، نہ ان کے پاس کوئی ہنر ہوتا ہے، نہ فیملی، نہ ہمارے پاس کچھ ہوتا ہے۔ پھر 2 اجنبی ایک رشتے میں باندھ دیے جاتے ہیں، نہ ایک دوسرے کو جانتے ہیں، نہ سمجھتے ہیں، پھر بھی ایک عجیب سی زندگی میں ڈال دیے جاتے ہیں، جہاں نہ سہارا ہوتا ہے، نہ رہنمائی۔ لڑکی کے لیے آخری منزل شادی ہوتی ہے، اس کے آگے کوئی منزل نہیں ہوتی۔ یہی سب ہمیں بار بار سمجھایا جاتا تھا، لیکن مجھے اس منزل پر پاؤں نہیں رکھنا تھا۔ مجھے ایسا لگتا تھا جیسے یہ منزل نہیں، قید ہے۔ ایک دروازہ بند ہوگا اور دوسرا بھی بند ہو جائے گا۔ سب کہتے تھے کہ بغیر شادی کے تو یہاں سے کوئی جانے بھی نہیں دے گا۔ جو لڑکی بالغ ہو جائے، اس کا نام فہرست میں ڈال دیا جاتا تھا۔ پھر اس کی تیاری شروع ہو جاتی تھی، کپڑے سلوائے جاتے تھے، ایک تاریخ طے کی جاتی تھی، اور بس جیسے اس کی زندگی کا فیصلہ ہو چکا تھا۔ لیکن ایک اور معاملہ ان دنوں شروع ہوا تھا۔ پتہ چلا تھا کہ 100 میں سے ایک، یا یوں کہو کہ 1 لاکھ میں سے ایک فیملی ایسی بھی ہوتی ہے جو یتیم خانے سے بچہ اڈاپٹ کرنے آتی ہے۔ جب بھی کوئی گاڑی دروازے پہ رکتی تھی تو سب کی نظریں اسی طرف اٹھ جاتی۔ دل میں ایک ہلکی سی امید جاگتی تھی۔ زیادہ تر تو بیٹوں کو ہی اڈاپٹ کر کے لے جاتے تھے۔ بیٹیوں کو کون اڈاپٹ کرتا ہے؟ سب کو وارث چاہیے ہوتا ہے، نام چلانے والا چاہیے ہوتا ہے۔ لیکن پچھلے دنوں ایک لڑکی کو بھی کوئی لے گیا تھا، یہ بول کر کے بیٹے تو بہت ہیں، بیٹی نہیں ہے، اور گھر میں کام کرنے والا بھی کوئی نہیں۔ لڑکی کو اڈاپٹ کر کے لے گئے تھے۔ اس دن ہم سب اسے جاتے ہوئے دیکھ رہے تھے۔ اس کے چہرے پر خوف بھی تھا اور امید بھی۔ میں دیر تک اس کے بارے میں سوچتی رہی تھی۔ میں سوچ رہی تھی کہ اسی طرح کوئی مجھے بھی لے جائے تو میری زندگی میں ایک رخ تو بدلے گا۔ اس گھر میں رہ کر میں شاید اپنی زندگی کو کوئی اور رخ دے سکوں، شاید وہاں سے میں کچھ سیکھ سکوں، شاید مجھے تعلیم کا موقع مل جائے، شاید کوئی مجھے اپنے جیسا سمجھے۔ یہاں پر تو بس کام ہی سیکھ سکتی تھی، وہ سارے سیکھ چکی تھی۔ کھانا پکانا، صفائی کرنا، کپڑے دھونا، حکم ماننا، چپ رہنا۔ اب اور یہاں کیا تھا؟ دیواریں وہی تھی، سین وہی تھا، آوازیں وہی تھی، لیکن میرے پاس وقت کم تھا کیونکہ میں جوان ہو رہی تھی۔ آئینے میں اپنا بدلتا ہوا چہرہ دیکھ کر مجھے یاد آ جاتا تھا کہ اب میری باری بھی آنے والی ہے۔ یہاں پر بالغ ہوتے ہی شادی کروا دی جاتی تھی۔ جیسے ہی عمر ایک حد کو چھوتی تھی، نام فہرست میں شامل ہو جاتا تھا۔ میں ہر رات یہی سوچتی تھی کہ اس سے پہلے کچھ ہو جائے، کوئی دروازہ کھل جائے، کوئی راستہ نکل آئے، ورنہ میری زندگی بھی اسی ہجوم میں کہیں گم ہو جائے گی۔ اور شادی بھی کس سے کروائی جاتی تھی؟ جیسے میں بالغ ہوئی ایسے ہی کوئی اور بالغ ہوا ہوگا، کچھ بھی نہیں۔ دیکھا جاتا تھا کہ دونوں کی جوڑی کیسی ہے، دونوں ایک دوسرے کو پسند کرتے ہیں یا نہیں، دونوں مل کے زندگی کو کیسے بہتر بنا سکتے ہیں۔ بس وہ لڑکا میں لڑکی، کسی بڑے آدمی نے پیسے دے دیے اور ساروں کو لال جوڑے پہنا کر اور لڑکوں کو سفید جوڑے پہنا کر بٹھا کر ان کی شادی کروا دی۔ تھوڑا بہت سامان دے دیا ساتھ، اور اس کے بعد لڑکا محنت مزدوریاں کرے گا اور لڑکی گھر سنبھالے گی۔ سال بعد بچہ پیدا ہو جائے گا
بس ایسی زندگی میں نہیں گزارنا چاہتی تھی۔ ہمارے یتیم خانے میں صرف ایک کردار ایسا تھا جو اچھا تھا، اور وہ تھی جہاں پر کام کرنے والی ایک عورت۔ اس کا کام کھانا بنانا یا صفائیاں کرنا نہیں تھا۔ وہ میڈیکل والے کمرے میں بیٹھتی تھی، اگر کوئی بیماری ہوتی تھی تو دوائی دیتی تھی۔ کسی زمانے میں نرس تھی، ڈاکٹر نہیں تھی، لیکن شاید اس کا تجربہ تھا۔ اس کے ہاتھ میں نرمی تھی، اس کی آواز میں سکون تھا۔ جب بھی کوئی بیمار ہوتا، وہ ماتھے پر ہاتھ رکھ کر حال پوچھتی تھی۔ اس کے پاس بیٹھ کر دل کو عجیب سا اطمینان ملتا تھا۔ ایک دن اس نے ایک بات کہی تھی جو میرے دل میں گھر کر گئی تھی۔ اس نے کہا تھا کہ کبھی کبھی انسان کا دل جو چاہ رہا ہوتا ہے نا، اللہ اس کو وہی دے دیتا ہے۔ کبھی کبھی تو اللہ انسان کو اس چیز پہ آزماتا ہے، لیکن کچھ لوگوں کو وہ چیز فوراً دے دیتا ہے، اور اصل میں وہ بھی ایک آزمائش ہی ہوتی ہے، کیونکہ کیا پتا جو دعا ہماری قبول ہو گئی وہ ہمارے لیے کیسی ثابت ہوگی۔ میں اس کی بات سن کر دیر تک سوچتی رہی تھی۔ میں نے دل ہی دل میں دعا کی کہ یا اللہ مجھے یہاں سے نکال دے۔ بس وہی معاملہ میرے ساتھ ہوا کہ میری دعا سنی گئی۔ ایک دن مجھے یتیم خانے کے انچارج نے اپنے آفس میں بلایا۔ میرا دل زور زور سے دھڑک رہا تھا۔ میں سوچ رہی تھی کہ نہ جانے کیا بات ہو گئی ہے۔ جب میں اندر گئی تو وہ کرسی پر بیٹھے فائل دیکھ رہے تھے۔ انہوں نے سر اٹھا کر مجھے دیکھا اور کہا، ایک امیر خاندان ہے جو تمہیں اڈاپٹ کرنا چاہتا ہے۔ دونوں میاں بیوی ہیں، ان کی کوئی بیٹی نہیں ہے۔ انہوں نے فائل منگوائی تھی 2 ہفتے پہلے۔ تمہاری تصویر دیکھ کر تمہیں پسند کیا ہے۔ میری سانس جیسے رک گئی تھی۔ یہ وہ لمحہ تھا جس کا میں نے خواب دیکھا تھا، لیکن میں نے فوراً ہاں نہیں کہا۔ دل میں ایک خوف بھی تھا۔ انہوں نے کہا کہ وہ لوگ آئیں گے کل پرسوں، تم ان سے مل لینا، تھوڑی دیر ان کے ساتھ بیٹھ کر بات کر لینا۔ اس کے بعد اگر وہ لوگ تمہیں سمجھ میں آئیں تو ٹھیک ہے۔ میں نے آہستہ سے کہہ دیا کہ ٹھیک ہے۔ جب میں کمرے میں واپس آئی تو میرا دل تیزی سے دھڑک رہا تھا۔ میں نے اپنی دوستوں کو بتایا۔ ہم ایک کمرے میں 6 لڑکیاں رہتی تھیں۔ وہ 5 میری ہی دوست تھی۔ ساتھ رہتے تھے تو دوستی ہو گئی تھی۔ ہم ایک دوسرے کے راز جانتی تھی، ایک دوسرے کے آنسو پوچھتی تھی۔ جب میں نے اسے بتایا تو وہ چونک گئی۔ انہوں نے کہا کہ نہیں جاؤ، چھوڑ کے مت جاؤ، پتہ نہیں کیسے لوگ ہوں گے۔ ہم سب ہیں نا، یہاں کم از کم ایک دوسرے کا سہارا تو ہے۔ اگر وہاں جا کر انہوں نے تمہارے ساتھ برا سلوک کیا تو کیا کرو گی؟ اگر وہ تمہیں بیٹی نہیں نوکرانی سمجھے تو کیا ہوگا؟ ساری رات یہی بحث ہوتی رہی۔ وہ مجھے دلیلیں دے کر اپنی بات منوانے کی کوشش کرتی رہی، کہتی رہی کہ باہر کی دنیا اچھی نہیں ہے، یہاں کم از کم سب ایک جیسے ہیں، کوئی کسی سے بہتر نہیں۔ میں انہیں سمجھانے کی کوشش کرتی رہی کہ یہاں رہ کر بھی تو ہم محفوظ نہیں، آخر کار ہمیں بھی اجتماعی شادی میں بٹھا دیا جائے گا، وہاں کم از کم ایک موقع تو ہوگا کہ زندگی بدلے۔ میرے دل میں کہیں نہ کہیں فیصلہ ہو چکا تھا۔ میں نے اسی پوائنٹ پر طے کر لیا تھا کہ میں نے ان لوگوں کے ساتھ چلے جانا ہے، چاہے جیسا بھی ہو۔ میں اپنی قسمت آزمانا چاہتی تھی۔ میں ساری عمر ایک ہی دائرے میں نہیں گھومنا چاہتی تھی۔ رات کو جب سب سو گئی تو میں جاگتی رہی۔ دل میں ڈر بھی تھا، امید بھی تھی۔ اگر وہ اچھے نکلے تو میری زندگی بدل سکتی تھی، اگر برے نکلے تو شاید میں پچھتاؤں۔ لیکن میں نے سوچ لیا تھا کہ ڈر کر پیچھے نہیں ہٹوں گی۔ اب بس صبح کا انتظار تھا۔ میں بار بار دروازے کی طرف دیکھتی تھی، جیسے ابھی کوئی آ جائے گا۔ میں سوچ رہی تھی کہ وہ کیسے لوگ ہوں گے، ان کے چہرے کیسے ہوں گے، ان کی آواز کیسی ہوگی۔ کیا وہ مجھے دیکھ کر مسکرائیں گے یا صرف پرکھنے والی نظروں سے دیکھیں گے؟ صبح میرے لیے کبھی اتنی لمبی نہیں ہوئی تھی۔ ہر گزرتا لمحہ مجھے یاد دلا رہا تھا کہ آج میری زندگی کا رخ بدل سکتا ہے۔ صبح میں ان لوگوں سے ملی تو وہ میاں بیوی تھے۔ دونوں بہت زیادہ خوبصورت اور سمجھدار لگ رہے تھے، ماڈرن بھی لگ رہے تھے، بڑی گاڑی میں آئے تھے۔ جب میں کمرے میں داخل ہوئی تو انہوں نے مجھے غور سے دیکھا۔ ان کے چہرے پر شفقت تھی اور آنکھوں میں بھی نرمی تھی۔ میں نے پہلی بار محسوس کیا کہ کوئی مجھے اس طرح دیکھ رہا ہے جیسے میں واقعی اہم ہوں۔ وارڈن نے کہا کہ آپ ان کے ساتھ تھوڑی دیر بیٹھ کر بات کر لو، پھر وہ ہمیں اسی کمرے میں چھوڑ کر چلے گئے۔ کمرے میں ہلکی سی خاموشی چھا گئی۔ انہوں نے مسکرا کر کہا کہ ہاں، تم ہمیں بہت اچھی لگی ہو۔
کوئی سوال کرنا چاہو تو کر لو۔ میں نے ہمت جمع کی اور پوچھا کہ مجھے ہی کیوں اڈاپٹ کرنا چاہتے ہیں؟ ایک لڑکی کو کیوں؟ جہاں سے لڑکیوں کو کم ہی اڈاپٹ کر کے لے جاتے ہیں۔ انہوں نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا، پھر آہستہ سے کہا کہ ہماری ایک بیٹی تھی جو اس دنیا میں آنے سے پہلے ہی اس دنیا سے چلی گئی تھی، لیکن یوں سمجھو کہ پورے 9 مہینے کی تھی۔ اس کے بعد اللہ نے ہمیں کوئی اولاد نہیں دی، وہی ہمارے دل میں رہ گئی۔ اب ہمیں لگتا ہے کہ ہمیں اس کی حصے کی محبت کسی اور کو دینی چاہیے۔ ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ ہم کسی کی بیٹی کو اڈاپٹ کریں گے۔ فائل میں بس تمہیں دیکھا تو تم پر آنکھیں رک گئی۔ کیا تم ہمارے ساتھ چلو گی؟ ان کی باتوں میں دکھ بھی تھا اور سچائی بھی تھی۔ مجھے ان کے بولنے کا طریقہ بہت اچھا لگا۔ وہ آہستہ آہستہ بات کر رہے تھے جیسے مجھے ڈر نہ جائے۔ مجھے لگا کہ یہ سمجھدار لوگ ہیں، کل کو میرا ساتھ بھی دیں گے۔ میرے دل میں ایک اور خواہش بھی تھی، میں آگے پڑھائی کرنا چاہتی تھی۔ میٹرک بھی میں نے بڑی مشکل سے کیا تھا۔ یتیم خانے میں پڑھائی کون کرواتا ہے بھلا؟ میں نے اپنے ہی پیسے کما کر لوگوں کے کپڑے سی کر محنت مزدوری کر کے فیس ادا کی تھی۔ میں نے سر اٹھا کر کہا، میں آپ لوگوں کے ساتھ چلنے کو تیار ہوں۔ وہ دونوں بہت خوش ہو گئے۔ ان کے چہرے پر ایسی خوشی تھی جیسے واقعی انہیں کوئی اپنی چیز مل گئی ہو۔ انہوں نے سارا پیپر ورک کیا۔ امیر لوگ تھے اس لیے سارا کچھ جلدی ہو گیا۔ مجھے اپنے ساتھ لے کر گاڑی میں بٹھا لیا۔ جانے سے پہلے میں اپنے دوستوں سے ملی تھی۔ وہ رو رہی تھی، کچھ پریشان تھی۔ میں نے انہیں گلے لگایا اور کہا، جب شادی ہو جائے گی تب بھی تو ہم نے ایک دوسرے سے دور ہونا تھا۔ بس میں 2 سال پہلے جا رہی ہوں۔ یہ سن کر انہوں نے مجھے دوائیں دی اور اچھے طریقے سے رخصت کیا۔ ان کی آنکھوں میں آنسو تھے اور میری آنکھوں میں بھی۔ راستے میں وہ دونوں کہنے لگے کہ تم آج سے ہی ہمیں ممی پاپا کہنا شروع کر دو گی تو ہمیں اچھا لگے گا۔ ابھی سے کہنا شروع کرو گی تو جلدی عادت پڑ جائے گی۔ میں نے دھیرے سے کہا، ٹھیک ہے۔ لفظ ممی پاپا زبان پر آتے ہوئے عجیب لگ رہے تھے، لیکن دل کو ایک سکون بھی دے رہے تھے۔ جب گھر دیکھا تو وہ بہت بڑا گھر تھا، بنگلہ سا پورا، شہر سے کافی دور بنا ہوا تھا۔ اونچا گیٹ تھا، اندر سبز لان تھا، دیواریں صاف اور چمکدار تھی جیسے کسی فلم کا گھر ہو۔ انہوں نے مجھے بہت اچھا کھانا کھلایا، میز پر کئی ڈشز رکھی تھی۔ میں نے شاید پہلی بار اتنا اچھا اور مختلف کھانا کھایا تھا۔ پھر انہوں نے مجھے میرا کمرہ دکھایا۔ کمرہ بہت صاف تھا، نرم بستر تھا، الماری تھی، کھڑکی سے باہر باغ دکھائی دیتا تھا۔ کمرے میں ہلکی سی خوشبو پھیلی ہوئی تھی۔ انہوں نے کہا کہ سو جاؤ، صبح ہم ڈاکٹر کے پاس چلیں گے۔ میں نے حیران ہو کر پوچھا کہ ڈاکٹر کے پاس کیوں؟ انہوں نے کہا کہ ڈاکٹر کے پاس اس لیے کہ تم اتنے سال یتیم خانے میں رہی ہو، پتہ نہیں تمہارا ٹھیک سے خیال بھی رکھا گیا یا نہیں۔ چیک اپ کروائیں گے کہ تمہیں کوئی مسئلہ تو نہیں ہے۔ میں نے دھڑکتے دل سے پوچھا کہ اگر کوئی مسئلہ ہوا تو؟ وہ مسکرائے اور کہا، تو اس کا علاج کریں گے، اور کیا؟ ویسے بھی تم اتنی کمزور ہو، طاقت کی دوائیاں تو ڈاکٹر دے گا ہی، اسی لیے جانا ضروری ہے۔ میں نے کہا، ٹھیک ہے۔ میں خوش تھی۔ ایک دن میں میری زندگی بدل گئی تھی۔ میرے کیا جذبات ہو گئے تھے یہ کوئی بھی نہیں سمجھ سکتا تھا۔ دل کو یقین نہیں آ رہا تھا کہ سب کچھ ٹھیک ہو گیا، لیکن دماغ کہہ رہا تھا کہ ہاں واقعی سب کچھ ٹھیک ہو گیا۔ کمرے میں خوشبو آ رہی تھی، گھر کی ہر چیز نئی اور قیمتی لگ رہی تھی۔ بستر نرم تھا، کھانا بہت اچھا تھا، سب کچھ خواب سا لگ رہا تھا۔ میں بستر پر لیٹی تو دیر تک چھت کو دیکھتی رہی۔ مجھے لگا جیسے میں کسی اور کی زندگی جی رہی ہوں، جیسے صبح آنکھ کھلے گی تو سب ختم ہو جائے گا۔ لیکن اس وقت میں صرف یہی سوچ رہی تھی کہ شاید واقعی میری دعا قبول ہو گئی۔ اگلے دن ہی مجھے ڈاکٹر کے پاس لے گئے۔ صبح جلدی تیار ہو کر ہم نکلے تھے۔ گاڑی لمبے راستے طے کرتی ہوئی ایک بڑے سے کلینک کے سامنے رکی۔ عمارت شیشوں سے بنی ہوئی تھی۔ اندر داخل ہوئے تو ٹھنڈی ہوا اور خوشبو نے استقبال کیا۔ دیواریں سفید تھی، فرش چمک رہا تھا۔ ڈاکٹر نے ہمیں دیکھ کر ایسے مسکرا کر سلام کیا جیسے وہ ان لوگوں کو اچھی طرح جانتا ہو۔ وہ ان سے بہت اپنائیت سے بات کر رہا تھا۔ میں ایک طرف کرسی پر بیٹھی سب دیکھ رہی تھی۔ مجھے لگا جیسے میں وہاں موجود تو ہوں، لیکن بات چیت میرے بغیر ہو رہی ہے۔ میں نے آہستہ سے پوچھ لیا، آپ لوگ ایک دوسرے کو جانتے ہیں؟ میری نئی نئی بنی ماں نے کہا کہ یہ ڈاکٹر ہمارا فیملی ڈاکٹر ہے۔ اسی لیے میں نے کہا کہ اچھا،
پھر میرا فل باڈی ٹیسٹ شروع ہوا، خون لیا گیا، بلڈ پریشر چیک ہوا، ایکس رے ہوا، الٹرا ساؤنڈ ہوا، آنکھوں کا معائنہ، دانتوں کا معائنہ، وزن، قد، نہ جانے کیا کیا۔ میں ایک کمرے سے دوسرے کمرے جاتی رہی، ہر جگہ مشینیں تھی، سفید کوٹ پہنے لوگ تھے، پورا دن وہیں لگ گیا۔ شام ہو گئی تھی، میں تھک گئی تھی، جسم بوجھل ہو گیا تھا، لیکن میں کچھ بول بھی نہیں پا رہی تھی۔ جیسے نئی نئی دلہن کچھ نہیں بول پاتی، ویسا ہی میرا بھی حال تھا۔ دلہن تو نہیں تھی میں، لیکن ان کے لیے ایک نیا کردار ضرور تھی۔ جب ساری رپورٹس ہو گئی تو ڈاکٹر نے کہا کہ رپورٹس آپ کو اگلے دن ملیں گی۔ ہم کلینک سے نکلے تو شام ڈھل رہی تھی، شہر کی روشنیوں میں گاڑی چلتی رہی۔ وہ مجھے ایک اچھے سے ہوٹل میں لے گئے، وہاں نرم روشنی تھی، میز پر سفید کپڑا بچھا تھا، کھانوں کی خوشبو فضا میں تھی۔ میں نے چپ چاپ ان کے ساتھ بیٹھ کر کھانا کھایا۔ وہ دونوں کبھی مجھے دیکھتے، کبھی آپس میں مسکراتے۔ پھر ہم گھر آ گئے، رات کو ساتھ بیٹھ کر فلم بھی دیکھی۔ میں صوفے پر بیٹھی تھی، مجھے سب کچھ کسی اور کی زندگی لگ رہا تھا۔ اگلے دن رپورٹس گھر پر ہی آ گئی۔ ایک بند لفافہ تھا، انہوں نے اسے کھولا اور غور سے پڑھنے لگے۔ ان کے چہروں پر سنجیدگی آ گئی، وہ تھوڑے پریشان لگ رہے تھے۔ میں نے ہمت کر کے پوچھا کہ کیا ہوا؟ انہوں نے کہا کہ وہی بات ہوئی جس کا ہمیں ڈر تھا، تم کافی کمزور ہو، وٹامنس کی کمی ہے، ہڈیوں میں بھی جان نہیں ہے، تمہارا بڑا خیال کرنا پڑے گا۔ میں نے سر جھکا لیا، مجھے لگا شاید میں ان کے لیے بوجھ بن جاؤں گی، لیکن ان کی پریشانی کچھ زیادہ ہی تھی، جیسے صرف کمزوری کی بات نہ ہو۔ تھوڑی دیر بعد وہ ایک دوسرے کی طرف دیکھ کر ہلکا سا مسکرا بھی دیے۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ یہ کس قسم کی کیفیت ہے، ایک لمحے پریشانی، اگلے لمحے اطمینان۔ اسی رات انہوں نے کہا کہ صبح ہم دوسرے لوگ ہمارے فارم ہاؤس چلیں گے۔ میں نے پوچھا وہ کیا ہوتا ہے؟ انہوں نے کہا کہ ہم امیر لوگ گاؤں میں ایک چھوٹا سا گھر بناتے ہیں جہاں پر چھٹیاں گزارنے جاتے ہیں۔ تم ہماری فیملی میں نئی نئی آئی ہو، ہم دونوں نے اپنے کام سے چھٹی لے لی ہے، ہم وہاں تقریباً 1 مہینہ رہیں گے، موج مستی کریں گے۔ ڈاکٹر نے بھی کہا ہے کہ تمہارا ہوا پانی بدل جائے گا، قدرتی ماحول میں رہو گی تو صحت بھی اچھی ہو جائے گی۔ ان کی باتیں سن کر میرے دل میں عجیب سا احساس پیدا ہوتا تھا۔ ایک پوائنٹ پر سب کچھ بالکل ٹھیک لگتا تھا، جیسے واقعی وہ میرا خیال رکھنا چاہتے ہوں۔ پھر کبھی کبھی دل میں سوال بھی اٹھتا تھا کہ سب کچھ اتنا جلدی کیسے ہو رہا ہے، لیکن پھر خود کو سمجھا دیتی تھی کہ شاید میں زیادہ سوچ رہی ہوں۔ انہوں نے کہا کہ تمہارے کپڑوں کا ہم نے پہلے ہی آرڈر دیا تھا، وہ بھی آ گئے ہیں، بس اب صبح جانے کی تیاری کریں گے۔ جب مجھے نئے کپڑے دکھائے گئے تو میں حیران رہ گئی، نرم کپڑا، خوبصورت رنگ، سب کچھ میرے ناپ کا۔ میں نے کبھی ایسے کپڑے نہیں پہنے تھے۔ میں نے آئینے میں خود کو دیکھا تو پہچان نہ سکی۔ رات کو میں اپنے کمرے میں آئی تو کھڑکی سے باہر ہلکی ہوا آ رہی تھی، پردے آہستہ آہستہ ہل رہے تھے، کمرے میں وہی ہلکی سی خوشبو پھیلی ہوئی تھی۔ میں بستر پر بیٹھی دیر تک سوچتی رہی، کیا واقعی یہ سب میرے لیے ہو رہا ہے؟ کیا واقعی کوئی مجھے اتنا چاہ سکتا ہے؟ دل خوش تھا، آنکھوں میں خواب تھے، اور صبح ایک نئی جگہ جانے کا انتظار تھا۔ مجھے لگ رہا تھا جیسے زندگی مجھے ایک کے بعد ایک تحفہ دے رہی ہے۔ مجھے کیا معلوم تھا کہ ہر تحفہ ویسا نہیں ہوتا جیسا باہر سے دکھائی دیتا ہے۔ جب ہم فارم ہاؤس پہنچے تو وہ بہت ہی زیادہ خوبصورت تھا۔ لمبا سا راستہ تھا جس کے دونوں طرف درخت قطار میں لگے ہوئے تھے۔ گیٹ کھلا تو اندر سبز میدان پھیلا ہوا تھا، دور ایک سفید سا گھر نظر آ رہا تھا، ہوا میں مٹی اور گھاس کی خوشبو تھی، پرندوں کی آوازیں آ رہی تھی۔ میں گاڑی سے اتری تو کچھ لمحوں کے لیے سب کچھ بھول گئی۔ میں سوچنے لگی کہ میں صحیح جگہ آ گئی ہوں۔ اب کہیں جا کر میرے دل کو بھروسا ہونے لگا۔ ان لوگوں نے میرا چیک اپ کروایا، میرے لیے اتنے مہنگے کپڑے خریدے، اور اب صرف میری صحت کے لیے فارم ہاؤس آ گئے۔ اپنا کام چھوڑ کر یہ لوگ ٹھیک ہیں، شاید میں ہی زیادہ ڈر رہی تھی۔ جیسے ہی مجھے بھروسا ہوا ویسے ہی میرا بھروسا ٹوٹ گیا۔ گھر کے اندر داخل ہوتے ہی انہوں نے میرا ہاتھ مضبوطی سے پکڑا۔ ان کے چہروں پر وہی مسکراہٹ نہیں تھی، آنکھوں میں وہ نرمی نہیں تھی۔ وہ مجھے گھر کے پچھلے حصے کی طرف لے گئے،
एक तंग सा रास्ता था जो एक अलग हिस्से की तरफ जाता था। दरवाज़ा खोला गया। अंदर अंधेरा सा कमरा था। उन्होंने मुझे अंदर धकेल दिया। दरवाज़ा बंद कर दिया गया। ताला लगा लिया। उन्होंने कहा कि जिस काम के लिए तुम्हें लाए हैं वो जल्दी हो जाएगा। मेरी टांगों से जैसे जान निकल गई। मैं दरवाजे के करीब खड़ी रह गई। कुछ लम्हों तक मुझे समझ ही ना आया कि ये सब क्या हो रहा है। जिस कमरे में मुझे बंद किया गया था वहाँ गर्द उड़ी हुई थी। लकड़ी के डब्बे रखे थे, पुराने फर्नीचर के टुकड़े, कुछ बोरियों में सामान भरा हुआ था। एक तरफ कपड़ों का ढेर पड़ा था। मैंने आगे बढ़कर देखा तो वो कपड़े मेरे जैसे ही लड़के और लड़कियों के लग रहे थे। कुछ कपड़े नए थे, कुछ पुराने और पहने हुए, कुछ पर दाग थे, कुछ फटे हुए। मेरे दिल ने वो बात समझ ली जो दिमाग मानने को तैयार नहीं था। कुछ तो गलत था। ये लोग मुझे यहाँ तक लाए थे और अचानक यहाँ कैद कर दिया। इनका रवैया बदल गया था। पहले जो मुझे अपने साथ बैठाकर खाना खिला रहे थे, अब दरवाज़ा खोलते और मेरे आगे प्लेट फेंक कर चले जाते। ना कोई बात, ना कोई नज़र, सिर्फ सर्द चेहरे। कमरे की एक छोटी सी खिड़की थी जिस पर जाली लगी हुई थी। वहाँ से बाहर का थोड़ा सा हिस्सा नज़र आता था। दिल ढलने लगा तो रोशनी मध्यम हो गई। मैं कमरे में रखी चीज़ों को देखने लगी। एक लोहे की राड, एक टूटी हुई कुर्सी, एक कुर्सी, कुछ पुराने औजार। ये सब चीज़ें इस्तेमाल करके शायद मैं यहाँ से निकल सकती थी। शायद मैं सुबह का इंतज़ार कर रही थी। मैंने सोच लिया था कि मैं यहाँ से निकलने की पूरी कोशिश करूँगी। मैं दोबारा कैद में नहीं रह सकती। मैंने अभी अभी आज़ादी का ख्वाब देखा था। रात गहरी होने लगी। बाहर सन्नाटा छा गया। मैं खिड़की के करीब जाकर खड़ी हो गई। हवा ठंडी हो गई थी। अचानक मुझे हल्की सी आवाज़ सुनाई दी, जैसे ज़मीन पर कुछ मारा जा रहा हो। मैंने जाली के दरमियान से झांक कर देखा। दूर सहन के एक कोने में वो दोनों खड़े थे। इनके हाथ में बेलचा था। वो ज़मीन खोद रहे थे। मट्टी एक तरफ जमा हो गई। घड़ा गहरा होता जा रहा था। मेरा सांस रुक गया। वो कब्र खोद रहे थे। किसी की कब्र। वो एक दूसरे की कब्र नहीं खोद सकते थे। ये साफ ज़ाहिर था। मेरे हाथ कांपने लगे। दिल ज़ोर ज़ोर से धड़कने लगा। कानों में अपनी ही धड़कन की आवाज़ गूंजने लगी। मुझे लगा जैसे ज़मीन मेरे कदमों के नीचे से निकल रही हो। मैं दीवार से लगकर बैठ गई। आंखों के सामने अंधेरा सा छा गया। मुझे पता चल गया कि मैं यहाँ पर एक पल के लिए भी महफूज नहीं हूँ। ये समझ नहीं आ रहा था कि ये लोग पागल थे या नफसियाती। ऐसा क्यों करना चाहते थे? इसके पीछे क्या वजह थी? क्योंकि ये तो साफ ज़ाहिर था कि मैं पहली लड़की नहीं थी जिसके साथ ये सब कुछ हो रहा था। वो कपड़े, वो स्टोर रूम, वो रवैया, सब कुछ चीख चीख के बता रहा था कि इससे पहले भी कोई यहाँ आ चुका है। मेरी दोस्त सहेलियाँ सब ठीक कहती थी कि बाहर की दुनिया बहुत ख़तरनाक है। मैं बाहर जाऊँगी तो मेरे साथ कुछ बुरा ही होगा। क्या मैंने गलती की थी? क्या मैंने गलत फ़ैसला किया था? ये सवाल बार बार मेरे जहन में आ रहे थे। मैंने खुद ही ज़िद की थी कि मैं मौका लूँगी। अब वही मौका मेरे गले का फंदा बन गया था। फिर अचानक मेरे जहन में एक और बात आई। क्या वाकई मैं सिर्फ अपनी मर्ज़ी से यहाँ तक पहुँच सकती थी? सब कुछ कितनी तेज़ी से हुआ था। फ़ाइल देखना, पसंद करना, कागजात मुकम्मल होना, एक दिन में यतीम खाने से निकल आना। क्या ये सब इतना आसान था? हो सकता है इन लोगों ने यतीम खाने वालों को भी पैसे दिए हों। तभी तो किसी ने ज़्यादा सवाल नहीं किया, किसी ने ज़्यादा जांच नहीं की। वैसे भी अमीर लोगों के लिए रास्ते बंद नहीं होते और जवान लड़की को यूँ ले जाना कोई आसान काम नहीं होता। पैसों की कमी तो इनके पास थी नहीं। मैं इन्हीं ख्यालों में डूबी हुई थी कि मुझे बाहर से फ़ोन की आवाज़ आई। कमरे की दीवार के इस पार वो मर्द बात कर रहा था। मैंने सांस रोक कर सुना। वो हंस हंस कर बातें कर रहा था। लहजा बदल चुका था। इज़्ज़त से किसी को कह रहा था कि आप बस कल आ जाए 4 बजे तक। 4 बजे ये काम शुरू होगा तो रात 2 बजे ख़त्म होगा। मेरा दिल कांप गया। कौन सा काम?
कौन सा आगाज़, कौन सा इख्तिताम। मुझे अंदाज़ा हो गया था कि वो 4 बजे का वक्त मेरे लिए है और मुझे 4 बजे से पहले यहाँ से निकलना है। अचानक मुझे वो सारे कोर्स याद आए जो मैं यतीम खाने में किया करती थी। सबको लगता था कि मैं बस वक्त गुजारा कर रही हूँ, लेकिन मैं हर चीज़ सीखती थी। सिलाई, बुनियादी तिब्बी इमदाद और एक सर्वाइवल कोर्स भी था जिसमें हमें सिखाया गया था कि मुश्किल हालात में कैसे खुद को बचाना है। वो कहते थे कि अगर कभी कैद हो जाओ तो पहले घबराओ नहीं, इर्द गिर्द देखो, चीज़ों को परखो, हर चीज़ किसी न किसी काम आ सकती है। मैंने कमरे को दोबारा गौर से देखना शुरू किया। लकड़ी के डब्बे, लोहे की राड, रस्सी, टूटी हुई कुर्सी, एक पुराना कीलों से भरा डब्बा, दीवार के ऊपर एक छोटी सी रोशनदान नमा खिड़की। दरवाज़ा बाहर से बंद था, लेकिन लकड़ी पुराना था। मैंने खुद को संभाला, रोना बंद किया, सांस सीधी की। अगर मैं अभी टूट गई तो कभी बच नहीं सकूंगी। उन्होंने शायद ये सोचा होगा कि यतीम खाने में पली बड़ी लड़की क्या कर लेगी, इसे तो सिर्फ हुक्म मानना आता होगा। लेकिन यतीम खाना कमज़ोरी की जगह नहीं होता, वहाँ रहकर इंसान हर हाल में जीना सीख लेता है। मैंने रस्सी को उठाया, इसकी मजबूती देखी, लोहे की राड हाथ में ली, इसका वज़न परखा, कुर्सी के पाए को हिलाया, कीलों को अलग किया। मेरे दिमाग में एक नक्शा बनने लगा। अगर मैं दरवाज़ा ना तोड़ सकूं तो शायद खिड़की से निकल सकूं। अगर खिड़की की जाली ढीली हो जाए तो, अगर मैं राड को अखाड़ने के लिए इस्तेमाल करूं तो, अगर मैं शोर ना करूं तो शायद वो सुन ना पाए। मेरी धड़कन अब खौफ से नहीं बल्कि अज़म से तेज़ हो रही थी। वक्त कम था, सुबह होने से पहले मुझे सब तैयार करना था। मैंने दिल में फ़ैसला कर लिया था कि मैं यहाँ मरने के लिए नहीं आई। मैं दोबारा किसी कब्र के लिए मट्टी नहीं बनूंगी। इन्हीं चीज़ों को इस्तेमाल करके मैंने अपना प्लान बना लिया। जब आपकी ज़िंदगी में अपने नहीं हो, माँ बाप नहीं हो, बहन भाई नहीं हो, रिश्तेदार नहीं हो, तो कोई हम सफ़र नहीं होता। तो फिर हिम्मत करना बहुत मुश्किल हो जाता है। लेकिन इंसान अपने बारे में खुद क्यों नहीं सोचता कि और कोई है या नहीं। मैं खुद तो हूँ अपने लिए। इसीलिए मैंने भी यही सोचा। कहते हैं ना उम्मीद भी दुनिया कायम है। उम्मीदें कहाँ से आती है? अपना सा आती हैं। किसी के लिए जीना है, किसी के लिए कुछ करना है, फैमिली बनानी है, बच्चे पैदा करने हैं, कल को अकेले ना रहना पड़े, हम सफ़र चाहिए, ये सारी चीज़ें इसीलिए होती हैं। लेकिन इंसान इन सब चीज़ों को में सोकर जब भूल जाता है कि इसका अपने साथ भी एक रिश्ता होता है, इसने खुद भी ज़िंदा रहना होता है, इसने अपने आप को भी खुश करना होता है। मैंने सिर्फ अपने बारे में सोचा। मैं जवान जान थी। मैं इन लोगों की वजह से यहाँ पर अपनी ज़िंदगी के साथ कुछ बुरा नहीं होने देती। मैं ख़त्म होने के लिए नहीं आई थी। यहाँ पर मैं अपने आप को बचाने वाली थी। इन लोगों ने मुझे खाना तो खिलाना ही था, क्योंकि फ़िलहाल वो मुझे ज़िंदा रखना चाहते थे। शाम डाल रही थी। कमरे के बाहर कदमों की आहट आई। दरवाजे के पास प्लेट रखने की आवाज़ दी। मैं जानती थी कि वो पहले खिड़की से झांक कर देखते हैं, फिर दरवाज़ा खोलते हैं। मैं दरवाजे के आगे से हट गई, दीवार के साथ चिपक कर खड़ी हो गई, सांस रोक ली। उन्होंने खिड़की से देखा, अंदर नज़र दौड़ाई। मैं सामने नहीं थी। एकदम से इनकी आवाज़ बदली। लड़की कहाँ गई? अंदर है ही नहीं, कहाँ गई? चंद लम्हों की खामोशी के बाद तेज़ कदमों की आवाज़ आई। ताला खुला, दरवाज़ा ज़ोर से खुला। वो दोनों घबरा के अंदर आए। मैं दरवाजे के पीछे छुपी हुई थी। जैसे ही वो अंदर कदम रखकर आगे बढ़े, मैं पूरी ताकत से पीछे से निकली और बाहर की तरफ दौड़ लगा दी। लेकिन मैंने सिर्फ भागने का सोचा नहीं था। मैंने कमरे के अंदर ज़मीन पर रस्सी का फंदा लगा दिया था, दरवाजे के बिल्कुल अंदर। जैसे ही वो दोनों मुड़े और तेज़ी से बाहर निकलने लगे, इनका पाँव रस्सी में उलझ गया। दोनों को संभलने का मौका नहीं मिला, ज़ोर से ज़मीन पर गिरी। एक की आवाज़ निकली, दूसरा मिट्टी में मुंह के बल गिरा। जितनी देर में वो संभलते, इतनी देर में मैं सहन पार कर चुकी थी। दिल इतनी तेज़ी से धड़क रहा था जैसे सीना तोड़ के बाहर आ जाएगा। मैंने पीछे मुड़कर नहीं देखा, बस दौड़ती रही। दरवाज़ा खुला था। मैं बाहर सड़क की तरफ भागी। मेरी किस्मत अच्छी थी कि सामने से एक ट्रक आ रहा था। मैं तकरीबन इससे टकरा गई
ड्राइवर ने ब्रेक लगाई, दरवाज़ा खोला। एक पठान था, मजबूत चेहरा, गहरी आवाज़। कहने लगा, क्या करती है इधर? कौन है? किसकी बेटी है? मेरी सांस टूट रही थी। मैंने कहा, खान साहब, बेटियां तो सबकी एक जैसी होती हैं। मेरी ये बात इसके दिल पर लगी। इसके चेहरे का रंग बदल गया। इसने फौरन मुझे अपने ट्रक के पीछे सामान के दरमियान छुपा दिया। कुछ लम्हों बाद वो दोनों सड़क पर आ गए, हाँफ रहे थे। उन्होंने ट्रक वाले से पूछा कि किसी लड़की को भागते हुए देखा है क्या? वो बोला, हाँ, वो तो रोड की तरफ भागी है। वो दोनों दूसरी सिमत भाग गए। ट्रक वाले ने गाड़ी मोड़ी और सीधा मुझे पुलिस स्टेशन ले गया। मैं कांप रही थी, मट्टी से कपड़े भर गए थे, लेकिन मैं जिंदा थी। मैंने पुलिस स्टेशन जाकर सब कुछ बता दिया, पूरा बयान दिया, यतीम खाने से लेकर फार्म हाउस तक, कब्र खोदने तक, फ़ोन पर 4 बजे वाले काम तक। उन्होंने कहा कि हम आपको महफूज जगह पर भेजते हैं। मैंने कहा कि मुझे यतीम खाने नहीं जाना, क्योंकि ये लोग वहाँ से भी रिश्वत देकर मुझे ले गए थे। हो सकता है वो इनके साथ मिले हुए हो। उन्होंने मुझे औरतों के एक सेंटर पर छोड़ दिया। वहाँ दरवाजे बंद थे, लेकिन हिफाजत के लिए। वहाँ की औरतों की आंखों में हमदर्दी थी। मैं कई दिन बाद सुकून से सोई। एक हफ्ता बाद मुझे पता चला कि वो लोग दरअसल काला जादू करते थे। इनके लिए इन्हें इंसानों की ज़रूरत होती थी। फार्म हाउस इस काम का अड्डा था। वो बड़े बड़े अमीर लोगों से पैसे लेते थे। कहते थे कि आप हमें इतने लाख रुपए दे दो, हम ऐसा अमल करेंगे कि आपका मसला हल हो जाएगा। अमीर लोगों के भी बड़े मसले होते हैं। किसी के पास पैसा होता है और औलाद नहीं होती, किसी के पास वफा नहीं होती, कोई अपने शोहर को कदमों में गिराना चाहता है, कोई अपनी बीवी का चक्कर पकड़ना चाहता है, कोई दुश्मन को ख़त्म करना चाहता है। वो मियाँ बीवी इसी तरह अपना धंधा चलाते थे। ऐसे लड़के लड़कियों को ले जाते थे जो लावारस हों, और लावारस ज़्यादातर यतीम खानों में ही मिलते हैं, जिनके पीछे कोई आवाज़ उठाने वाला ना हो। पुलिस ने छापा मारा। फार्म हाउस से कई सबूत मिले। वो कपड़े, वो औजार, वो घड़े, सब कुछ सामने आ गया। यतीम खाने वालों पर भी केस हुआ कि उन्होंने बगैर तहकीक किए कैसे लड़की दे दी। रिश्वत के इल्ज़ाम लगे। इन दोनों को पकड़कर जेल में डाल दिया गया। अदालत में मुकदमा चला। सबूत मजबूत थे। इनकी सारी ज़िंदगी अब जेल में ही गुजरने वाली थी। जब मुझे ये खबर मिली तो मैं देर तक खामोश बैठी रही। मैंने आंखें बंद कर ली और सोचा कि अगर इस रात में हिम्मत ना करती तो शायद आज मैं ज़िंदा ना होती। मैंने जान लिया था कि दुनिया ख़तरनाक है, लेकिन हर जगह बुरे लोग नहीं होते। अगर वो ट्रक वाला ना मिलता तो शायद मेरी कहानी वहीं ख़त्म हो जाती। मैंने ये भी सीख लिया कि कभी कभी दिल की सुनना ज़रूरी होता है, लेकिन आंखें खुली रखना इससे भी ज़्यादा ज़रूरी होता है। और सबसे ज़रूरी ये कि इंसान को अपनी जान बचाने के लिए खुद ही लड़ना पड़ता है। बस इसी दिन मैंने सोच लिया था कि हिम्मत करनी ही पड़ती है। औरतों को वो सेंटर मेरे लिए किसी महफूज पनाहगाह से कम नहीं था। ऊंची दीवारें थी, लेकिन इन दीवारों में कैद का एहसास नहीं था। दरवाजे बंद होते थे, लेकिन खौफ से नहीं बल्कि हिफाजत के लिए। अंदर दाखिल होते ही मुझे पहली बार लगा मैं किसी ऐसी जगह आई हूँ जहाँ मेरा दर्द समझा जाएगा, जहाँ पर मेरी जैसी ही लड़कियाँ थी। हर चेहरे के पीछे एक कहानी थी। किसी को घर वालों ने निकाल दिया था, किसी को वर्गला कर ले जाया गया था, किसी को धोखे से बचने की कोशिश हुई थी। जब रात को हम सब एक हाल में बैठती और अपनी अपनी बात सुनाती तो मुझे अंदाज़ा होता कि मेरा दुख अकेला नहीं। दुनिया में कितनी बेटियां ऐसी हैं जो किसी की लालच का शिकार हो चुकी हैं। इन्हीं दिनों एक फैमिली मुझसे मिलने आई। इनकी आंखों में दर्द भी था और शुक्र भी। उन्होंने बताया कि इनकी बेटी को भी इन्हीं मियाँ बीवी ने अगवा किया था, इनके साथ बुरा किया था। वो लोग बरसों से इंसाफ के लिए दर दर भटक रहे थे, लेकिन सबूत ना होने की वजह से कुछ साबित नहीं कर पा रहे थे। जब इन्हें मालूम हुआ कि मेरी वजह से वो लोग पकड़े गए हैं तो वो मुझसे मिलने आए। वो मेरे सामने बैठे थे। एक माँ थी जिसके चेहरे पर वक्त से पहले झुर्रियाँ पड़ गई। एक बाप था जिसकी आवाज़ में दबी हुई चीख थी। उन्होंने मेरा हाथ पकड़ा और कहा, तुमने सिर्फ अपने लिए नहीं लड़ा, बल्कि हमारी बेटी के लिए भी लड़ा है। आज हमारी औलाद हमारे साथ होती तो हम इसके लिए भी इतना ही करते। अब वो तुम्हारे लिए करेंगे। उन्होंने ऐलान किया कि वो मेरे आगे की तालीम का सारा खर्च उठाएंगे। उन्होंने कहा, तुम पढ़ो, जितना पढ़ना चाहती हो हम साथ देंगे, तुम्हारी शादी भी हम करेंगे, तुम्हें कभी अकेला नहीं छोड़ेंगे।
میں ان کی باتیں سن کر رو پڑی۔ آنسو کمزوری کے نہیں، یہ احساس کے تھے کہ دنیا میں ابھی بھی ایسے لوگ موجود ہیں جو بغیر کسی لالچ کے کسی اور کے لیے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ انہوں نے مجھے یہ پیشکش بھی کی کہ اگر میں ان کے ساتھ جا کر رہنا چاہوں تو وہ مجھے اپنے گھر میں رکھیں گے، ان کے گھر میں میری جگہ ہوگی، وہ مجھے بیٹی کی طرح رکھیں گے۔ لیکن نہ جانے کیوں میرا دل نہیں مانا۔ شاید میں دوبارہ کسی پر مکمل انحصار کرنے سے ڈر رہی تھی، شاید میں خود اپنے قدموں پر کھڑا ہونا چاہتی تھی۔ میں نے ادب سے کہا، میں سینٹر میں رہ کر اپنی پڑھائی مکمل کرنا چاہتی ہوں۔ انہوں نے مسکرا کر کہا کہ جیسا تمہارا دل چاہے، ہم تمہارے ساتھ ہیں۔ پھر میری زندگی کا نیا سفر شروع ہوا۔ میں نے پوری لگن سے پڑھائی کی، بی اے مکمل کیا، پھر ایم اے کیا۔ ہر امتحان میرے لیے صرف نمبر لینے کا مرحلہ نہیں تھا بلکہ اپنی پہچان بنانے کا ذریعہ تھا۔ میں راتوں کو جاگ جاگ کر پڑھتی تھی، کتابوں میں کھو جاتی تھی۔ مجھے محسوس ہوتا تھا ہر صفحہ مجھے اس اندھیرے سے دور لے کے جا رہا ہے جہاں کبھی میں قید تھی۔ ایم اے کے بعد میں نے ایم فل کیا۔ تحقیق کا کام آسان نہیں تھا لیکن میں نے ہار نہیں مانی۔ جب بھی تھک جاتی تو مجھے وہ رات یاد آ جاتی جب میں اسٹور روم میں بند تھی، وہ قبر یاد آ جاتی جو شاید میرے لیے کھودی جا رہی تھی۔ پھر میں خود سے کہتی، اگر میں اس رات نہیں ٹوٹی تو اب کیوں ٹوٹوں؟ بالآخر وہ دن آیا جب مجھے یونیورسٹی میں لیکچرار کی نوکری ملی۔ میں نے پہلی بار کلاس روم میں داخل ہوئی تو میرے ہاتھ میں کتاب تھی اور سامنے طالب علم بیٹھے تھے۔ میں نے دل میں سوچا، کبھی بھی خود ایک لاوارث لڑکی تھی جسے کوئی پہچان نہیں دیتا تھا، اور آج میں علم بانٹنے کے قابل ہوں۔ آج میری ایک زندگی ہے، میرا اپنا کمرہ ہے، میری اپنی کمائی ہے، میری اپنی عزت ہے۔ میں جب آئینے میں خود کو دیکھتی ہوں تو مجھے وہ خوفزدہ لڑکی یاد آتی ہے جو ایک اندھیرے کمرے میں بند تھی، اور پھر میں مسکرا دیتی ہوں کیونکہ میں جانتی ہوں میں نے ہمت نہیں ہاری۔ میں نے اپنی زندگی کی اس کہانی سے سیکھا کہ انسان کی سب سے بڑی طاقت اس کا حوصلہ ہے۔ اگر اس دن میں گھبرا جاتی، اگر میں ہمت ہار دیتی، اگر میں امید کھو بیٹھتی تو آج میں اس مقام پر نہ ہوتی، نہ وہ لوگ پکڑے جاتے، نہ کہیں اور بیٹیاں محفوظ ہوتی۔ تھوڑی سی ہمت تھی جو میں نے کی، بس ایک فیصلہ تھا کہ میں زندہ رہوں گی اور لڑوں گی۔ اسی ایک فیصلے نے میری تقدیر بدل دی۔ آج جب میں اپنی طلبات کو دیکھتی ہوں تو میں انہیں یہی کہتی ہوں کہ کبھی خود کو کمزور مت سمجھنا۔ حالات کتنے بھی سخت ہوں، اگر دل میں ہمت باقی ہے تو راستہ نکل آتا ہے۔ میں حمیدہ ہوں، وہی یتیم خانے والی لڑکی، لیکن آج میری پہچان میری محنت ہے، میری ہمت ہے، اور میری کہانی اس بات کی گواہ ہے کہ اندھیری رات کے بعد صبح ضرور آتی ہے۔ اللہ تعالیٰ بھی ان کی مدد کرتا ہے جو خود اپنی مدد کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ پھر انسان اس بات کو کیوں نہیں سمجھتا؟ صرف اللہ کے سے دعا مانگتے رہنے سے کچھ نہیں ہوتا، بلکہ کوشش کرنی پڑتی ہے، محنت کرنی پڑتی ہے۔ اللہ کو محنت کر کے دکھاؤ۔ اللہ کسی کی محنت نہیں رکھتا، وہ محنت کا صلہ ضرور دیتا ہے۔ ہماری آج کی یہ کہانی کیسی لگی؟ کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں اور ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کریں۔